मैं साउंड वाले की खिदमत च अपील करांगा कि इहदे उत्ते जां तां कोई रुमाल चढ़ा दिओ जां कवर चढ़ा दिओ, तुहाडी मेहरबानी साउंड वाले हज़रात। सरकार मैनू भी नजर आउंदा है, लेकिन अखबार किसी को छोटा अजे भी दे दिओ उधार। समय ने मोहतरम खुतबा पढ़ने तो पहले मेरे बड़े पसंदीदा नबी जनाबे खावर अजीम साहब उन्होंने दो गल्लां कीतियां, मैं माजरत दे नाल थोड़ा जा उहदे च अर्ज करना चाहूंगा कि सरकार दे सजदा और हुसैन पाक दा उत्ते बैठना इहदे हवाले नाल तुहाडे लई इहनां इहदे वैसे चुकदार होदा रह के आया ने करां, इहनां नूं बुलाना होए दो मिंट बोलणगे। अस्सलातो मिराजुल मोमिनीन, नमाज मोमना दी मिराज एक तुसी अपना। अस्सलातो मिराजुल मोमिनीन, नमाज मोमन दी मिराज एक। अस्सजदा तो मिराजुल सलात, सजदा मिराज ये नमाज दी दो। ते खुद सोवे मिराज सजदे तीन, तीन मिराज वाले सजदे ते जिहड़ा उत्ते उहनूं हुसैन आंदे ने। दूजी बात तुसी शेर पढ़िया, असले नमाज है यही, रूहे नमाज है यही, तेरी नजर में मैं रहूं और मेरी नजर में तू रहे। ये शेर मैं दड़ियाल पढ़िया मीरपुर आजाद कश्मीर, ते उदों डीसीओ ने डीसी होंदे सन, ते राजा सफर साहब डीसी सन मेरे नाल बैठे सन, ते एक राजा ने चौथिया शासक के बाने हो के आने हो गलत पढ़ रहे हो। ओ मैं क्या दूर हूं डीसी कोल बैठा वो असी जाए भी गलत तू की पढ़िया, मैं कह जी शेर तेन जी कहता गलत पढ़ने हो तुसा भी क्या औकात है उन्हां दी नजर च रहो। मैं तेनों दसन गया इन्होंने की सुनना है, मैं असले नमाज है यही, रूहे नमाज है यही, तेरी नजर में मैं रहूं फिर मेरी वो कहकर तेरी की औकात है कभी नजर च रहे। मैं कह राजा साहब तुम ठीक कर दो, जेड़ा उन्हें पढ़िया वो भी सुन लो कभी पढ़िया कर। उन्हें क्या असले नमाज है यही, रूहे नमाज है यही, मेरी नजर में मैं ना हूं फिर मेरी नजर में तू रहे। क्योंकि मेरा बेटा सी मैंने प्यार ये नाल बल्कि मैं खुद अपनी जाती महफिल लगावत इन्हों को कराई। ये मेरे मसलक के बहुत बड़े खतीब आने वाली साथ उन्होंने आने वाला जमाना उन्होंने जनाबे मुलाजम सिंह डोगर साहब, मैं गुजारिश की थी कि मैं एक छोटा जा आम जा कुछले मकत बंदा थोड़ी शफकत बुढ़ा बंदा मैंने टाइम पहला दे दो क्योंकि इन्हें मैनू बाद सुनना नहीं तो अभी गुजारी नहीं थी। और किसी ने तो नंबर दो दे दो चुप ना मेरे कोई खाता बनाया जे हुसैन को मनने वाले जरूर बोलो ये बाकिया की तो नजर सलमानी लौड़ नहीं। हाँ बिल्कुल उन्होंने शफकत है वो मन गए। मैं की पढ़ना है किन्ने लम्बे पढ़ना है ये तो रब के नाल मैनू हुक्म दिता गया कुछ रसालत और फिर हुसैन अजे भी चुप हो जे शिया से बोलो अपने मौलवियों को भी सुन दे और साडे को भी सुनो एक बार सुभान अल्लाह दे दो। हाँ जी इसलिए चंद नमें और फिर मैदान उन्होंने खाली फिर आजुल फैलाद की बातें करें उन्होंने खिताब होगा तुम सुनोगे और इंशाल्लाह मैं फिर इस तरह ही चलती सारी जाएगी। मैं क्योंकि खुतबे तो बाद किसी का नाम लेना आती नहीं, मैं मनूनो मशहूर हाँ जनाबे किबला शाह साहब का सजादा नशीन दरबार आस्थाना आलिया सीएम मनीष शाह साहब गिलानी दामत बरकात वल कुर्सिया अब रहमतुल्ला ताला अलैह ये तशरीफ लियाए। मैं बड़ा ममनून हाँ भी इन्होंने खसूस तवीराई फरमाई इस सतासी चाके जिन्हें दोस्तों ने दावत दी है मैं नामा तो यहाँ मुतारफ नहीं रोसना जाया जे ये सारे दोस्त इंतजामिया वाले जेडे दोस्त सुन वाले हो सारे का मैं ममनून मशहूर हाँ। अगर इजाजत हो गए तो गल कर रही है
وہ ہاتھ جنہوں کے ہاتھوں میں تکلیف نہیں وہ رسول کی خاطر کھڑے جا کرو. بڑی مہربانی کیونکہ ڈاکٹر صاحب تم کھڑے کر لیا نہ بڑھا میری بھی مان لو چنگے رہو گے. نہ خود ہو ونسلی ونسلم علی رسولہ الکریم. شافعی خطبہ. اما بعد قال اللہ جل شانہ فی کلامہ المجید وفرقان الحمید هو اصدق القائلین وقال قل حق بسم اللہ الرحمن الرحیم الم یجدک یتیما فآوى. دور بہ جاؤ کاش میں پڑھنا ہوں نہ حسین پڑھنا پڑھنا وہ جا تیرے کو پڑھیا سی سنال الم یجدک یتیما فآوى بسم اللہ الرحمن الرحیم حسین منی. اس دن والا جب میں نویل سی سارے پڑھو گے حسین امینی وانا من الحسین. ان اللہ کا وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. دور نبی ذات کے سارے بات کرو منتا من لگ پو بھی مول نہیں جان چڑے بکرا جا ہاں میرے دربار سے یہ نہیں جی. قابل سارے پران میر محفل صدر محفل مہمانوں نے خصوصی وہ لمائے بھی ویسے تو نظر نہیں منہ آتے سوائے قبلہ ڈوگر صاحب تو شہباز خطابت آسمان خطابت کا نیجر تاوا. ہاں میں ٹی سی نہیں کر رہا کیونکہ تسی تریجی والی سزا دینا مطلب ہے کوئی ہے تو تھی سزا دینا. ہاں اور نقابت دنیا کے مہر تاوا جناب خواجہ عظیم صاحب قبلہ اور دیگر نعت خانہ نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے دوستو عزیزو میں سورہ پاک دوہائی چوں ایک ٹکڑا نوری پڑھیا تو توجہ میرے وال کرے جی بولو گے تو میں دو منٹ پڑھنا نہیں دے گیا. الم یجدک یتیما فآوى ہم نے تجھے یتیم پایا پس پناہ دی. کنو یتیم پایا ہے اللہ اپنے حبیب نو پیاد ہے پناہ دیتی کنو دیتی کنی دیتی یہ راسی کرنے بولنے میں سمجھا رہا ہے یہ ایک سمجھے ذرا سید کو نہیں سنو لفظ یتیم دے دو آنا کنے مطلب نے یتیم دے تو یتیم میں ایک گزارش کروں گا روک کے تقریب ایک ویڈیو بنانے والے نے پتہ نہیں انہوں کسی نے دسیا نہیں بھی ویڈیو بنائی نہیں کی فٹ کی مولوی سے جی مولوی کلے کا ریمانڈ لے سویر تھی سنو گے تو کلا مولوی تھانے بیٹھا ہے نہ خدا دیا بندے تیرے ہاتھوں کو پوجے آئے نو پھر یہ بھی سویرے کیا نے کرما لیا وہ نکرے میں بیٹھا ہوں کمالے تو ہے میں خود بڑے دن گزرا نا فٹ کر کے آپ جا کے سو گیا تھا یعنی انہوں ویڈیو بنانی نہ آئی ہم سویرے یا تم آئے گا یا میں آؤں گا یا نوکر یہ ڈوکر سال تھوڑے تھوڑے نظر آؤں گے. یتیم یتیم کے دو معنی نے تیار میرے والے کرو میں لمبا ہوئے یتیم وہ دو آتے ہیں جی مثل کوئی نہ ہوئے اس سے نیچے موتی کی قیمت کا سنیارے کو پتا نہ لگے اور ان کو میں یتیم ہوئے علم سننا آیا تو جب پھر لگ جاؤ یتیم وہ دو آتے ہیں جی مثل نہ ہوئے جی مثال نہ ہوئے جہاں ورگا کوئی نہ ہوئے اس دیوالے سال لال یتیم اپن اس موتی نے جی قیمت اندازے نہ لگے ان ملا ہوئے انہوں کیا میں تھرے یتیم ہو پاوے. توجہ نہ میں لگا جملہ پڑھنے کا توجہ ستاسی علیہ کرے لے اللہ نے اللہ نے یجد کا یتیما اے فرقا لا مثل لگا فل مخلوقین فرقا ناسا علیہ او مخلوقا من قدرتی اکھنا رکھیا میری مخلوق وچ تیری مثل کوئی نہیں سی تیرے فرقا کوئی نہیں سی میں پوری مخلوق چک کے تیری پناہ دے دیتی. یہ رسول سننا ہے اور شیعہ نہیں ہوں گے رسول کو یہ بندے کا اکھرے مخلوق تیری مثل کوئی نہیں سی تیری مثل کوئی نہیں سی تیری
میں پوری مخلوق چک کے تیری چوری چ پاتی تیری پناہ چ دے دیتی اے میرا احسان ہی توجہ ایک منٹ میں چلیا حج پہ مگروں اپنے پتر کی باہ ملازم سن ڈاکٹر کے ہاتھی پڑا دیا یہ تیرا چاچا ہی تین جہی مصیبت ہوئے یہ لگنی یہ میرے نوی وہ چھال مار کے پڑا ہو گیا مینو یہ نہیں چاہیے انہیں توہین ڈاکٹر صاحب کی نہیں کی میرے انتخاب بھی کی بڑی ہوئی ہے
کے مزار تھے. ایک باب مدینہ تو لے لیں، ایک شہر اکولی، یہ حسنین کا بھی بابی، یہ سنیا کا پیر، یہ نبی کا پیر. ہاتھ رکھا کھبا نبی کے مزار سے، سجے ہاتھ کی انگلی میرے مولا نے چکی آسمان وال، ایک گل کی جی تاری ماں جب ہاتھ کھڑے کرو میں گل دسا. خطبہ بڑا لمبا ہے میں نے یاد ہے، میں صرف تین فکرے پڑھنے ہیں. اللہم ہاتھ کتنے نبی کی مزار پہ، انگلی کدھر اودے وال، ہاتھ اودے وال، علی دسیا ایک ہاتھ اودے تے دوسری انگلی اودے وال، ہن مان گئے. رو بھائی نے نہیں نہیں ڈر گیا نسخہ تینوں سنا رہا یہ ادر یہ ابد کا مالک ہے، بڑا مکھی کا پاپی بنا سکتا تو اور ہوئے گا. علی پیا میرے ابد کا مالک ہے، لاٹا یہ تیرے نہیں ہے، بیٹا یہ تیرے نال ہے. لوگ اتنے ہی روک، میں پیغام دے کے آیا کسی مریض نو پی 87 چاکے چ میں جلسہ پڑھن چلیا، جی میرے ملنے کے پتر اتنے آن وہ ہر پورے والے اڈے سے لگتا پھر بھی نجم شاہ ملنا ہے. لوگ کہیں گے پاگلوں نے کیا کی سی، جو نے کیا سی 87 چاکے سٹیج دیا ہوا گا، انہیں کیا پہلا 87 چاک لگ پھر سٹیج لگ پھر تیرے نجم شاہ ملے گا. علی پیارا محمد کتاب چھپ گئی. مثلا میں امام حسن علیہ السلام دے کتاب لکھی اور چھپے گی ہزار، وہ ہوں چار کتاباں خرید لیا، ایک میرے کو لے، ایک خاور کو لے، ایک قبلا شاہ صاحب کو لے، ایک میرے نال چلی، ایک جناب نوکر صاحب کو لے، علامہ صاحب کو لے. چار کتاباں نے میرے کو لے اینا کو جیڑی اینا کو لے جیڑی اینا کو لے وہ میرے عربی نہیں میری کتاب کا نسخہ ہے. علی پانے نے توحید دا نسخ ہے جڑی کتاب یہاں کولے او میرے والی دا نسخ ہے جتھوں اے شروع ہوتی ہے او تھنو شروع ہوتی ہے جتھے اے ختم ہوتی ہے او تھنو ختم ہوتی ہے جنہیں اے دے ورگے نے او نہیں او دے ورگے نے جیڑا رنگ اے دا ہے او کوئی رنگ او دا ہے. علی پیارے نبی اے توحید دا نسخ ہوں سمجھ نہیں مثال دینا، ایک علامہ شبیر شاہ مثال دینا لیکن سجل کو نہیں سن، شیشہ رکھ دیتا سامنے اس میں حسین والا دا ایک ہے شیشہ بندہ وہ دے اگے کھلو گیا جڑا وہ دے وچ ہے وہ میں نہیں قبلہ ذرا سننا جڑا وہ دے وچ ہے وہ میں نہیں میں نہیں وہ میرا اج
میں ہس چکنا وہ بھی چکنا ہے, میں ہسا وہ بھی ہسنا ہے, میں بولتا وہ بھی بولتا ہے, میں توڑتا وہ بھی توڑ جاتا ہے, میں بہتا وہ بھی بہ جاتا ہے, میں اٹھ کے کھلونا وہ بھی کھلو جاتا ہے, یہ باوجود میں وہ نہیں, وہ میں نہیں, کیوں جی وہ میری مثل ہوے تو جی میں اپنی مرضی نال بہنا کدی وہ بھی اپنی مرضی نال پوے حسین حسین میرے میں حسین بول سبحان لگا سبحان لگا ہساؤ لکھتے ہیں فرشتے, ہساؤ لکھتے ہیں فرشتے, قبر لکھن مارتے ہیں فرشتے, جنت مارتے ہیں فرشتے, لہذا گھر بن کے غلامی اختیار کر جن فرشتیاں بنی ہوگی جنہوں نے فرشتیاں جا گھر میں لگا بیان کرے یہاں دیا چکیاں پیندے ہیں بولو یہاں دیا آ جڑی ماری بولوں گی گل کرنا چاہتا تمہیر ختم ہو جنا مرم بھی آج شان کے روزم لینا پڑے رب العالمین نبی کہندا حسین نو ملنی زندگی چ پہلی بار سن کے جاؤ گے یار محبوب صاحب دے آسانے تے بڑے اسی پیجا کھل کے کھول میں تیرے سامنے لگا پن حسین امینی والا ملا حسین میں حسین ہی چاہ تے حسین میرے وچ ایک ہاتھ کے سامان لگا ہے آ جڑا میں جملہ پڑھن لگا جڑے تے میں خدا کرنا شاہ اللہ توجہ کرے اج میرے او تربیلا جملہ ہے لا تسالیاں حسین میرا حسین کیا ہے اپنے نبوس میرا حسین کھڑے کر کے نبوس میرا حسین یہ پانچ ہستیاں نے پانچ موقع پہ کیا ہے نبوس میرا حسین کیا ہے فطرت جبریل نے کیا جنہوں پتا ہے فطرت جبریل نے کیا نبوس میرا حسین بولو صحیح کیا ہے ابن زیاد پروار حسین نے سفیر مسلم نے کیا نبوس میرا حسین سلمان فارسی نے کل ایمان نے کیا نبوس میرا حسین ابو درداء نے پاک نبی نے کیا نبوس میرا حسین کیا ہے اور خود جبریل نے رب جلیل نے کیا نبوس موڈ نہیں تو موڈ ہو گئے تو تین پانچ موقع وساوا بھی کنے کیوں کیا میں جا کے سوال لگا مائی گلاب والا نے مسلم سفیر حسین کہہ دے ابن زیاد مرے ابن آشف مرے تین سو آدمی لے کے بھیجا جائے زخمی حسین کا سفیر گرفتار کر کے چند لمیا تو بعد انہیں پیغام بھیجا کچھ بندے ہو کل انہیں ہو چالی بندے بھیجتے پھر انہیں پیغام بھیجتا کچھ بندے ہو کل انہیں ہو بھیجتے پھر جب پیغام بھیجا نا تو ابن زیاد کہنے لگا تینوں ایک بندے نہ نرن بھیجا یا لشکر دار سوا پایا پڑھ دینا تینوں ایک بندے نہ لڑن بھیجا یا لشکر دار حسین مسلم
پیار میرا رکھے کدی میں اپنا سنایا کر دلے بھی سرکار نے فرمایا نام حامی میلا کرنا حق را امام حسین نے میلا کرنا علی دی پدرا وارث حسین نے انہیں کیا گل سن میرا امیر اودی بیعت میں لے رہے ہیں تو حسین دی بیعت لے رہے کی کمال ہے حسین وچ اے سنن دی لے رہے حسین دے زخمی شیر نے مسکراہ بائی اللہ کے فرمایا ابن زیاد لا تسالنی عن حسین نبوس میرا حسین کیا ہے میرا فکرا والا بولے بھائی دربار دشمن کا فوجیاں دشمن دیا کڑیاں دشمن دیا زخمی حسین کا شیر کلا ابن زیاد کا پوچھتا دس حسین کی ہے دس حسین کی ہر مسلم نے ایک فکرا بولے کہ اس فکرے کی داد میں دیکھنا سیدا تیرے سویر اٹھ کے گڑا دینا ہے آپ نے بنا انہ امام الطاہر نے بے تمام نجر ہے نے تو ہو تاکر متحر من تاکر ہے حسین وہ جڑا تارین دا امام ہے کدا امام ہے تارین دا کدوں تک بے تمام نہیں رہے جب تک سورج تے چاند چمک رہے ہیں اونی دیر تک کائنات دا امام حسین ہے اللہ تعالی امام کی کیا تو ہو تاکہ وہ متطہر ملتا کے رہیں کی خود پا کے پاک کرتا ہے خود پاکیزگی ہے دو پاکا نے مجسمے نہ بنی ہوئی طہارت نا حسین تو کہتے کہ سبحان اللہ خدا کی قسمے میں جملہ ہر کافرے دے بول میں جڑے میرے سنن والے نے انہاں نوں پتہ ہے سید دی زبان تے جملہ بول رہا ہے جس دن میں جمعیا میری ماں 40 دن نماز نہیں پڑھی میرے مگر والا ٹوٹ پڑ کریا جی اگر تہاڈے وچوں کسے دی ماں نے پڑھی تے کھلو کے دسو بولو میں اکھ گور نو ویکھنا نا مطلب میرے نام تو بعد گل کرو میری ماں 40 دن کیوں او چھلے وچ سی تے چھلے وچ بندہ اس حالت وچ نہیں ہوندا کہ وہ نماز پڑھے 40 دن نہیں پڑھی نہیں پڑھی نہ میری پڑھی نہ تو اپنے نے پڑھی لیکن حسین دی ماں ولو دل حسن آباد سہر وصلا دل اثر سو کی نماز پڑھ کے حسن جمعی ہے کہ دیگر ویلے بطنوں میں مسئلے دے پڑھی ہے اگر جلدی نہیں میرا ٹائم تھوڑا رہ گیا میں جلدی جلدی ختم کرنا چاہتا پیس نہیں کرتا نمبر دو آس ہونے ہوں میرے پتا لگے گا کہ تم کیویں پیار کرتا ہے نہ خبر ہوئے پتر میرا کہ اے چوری ہے گلی دی ہاں لوگوں بولو ہے اے چوری کی نہیں ہے علی دی کہ چوری بیچے حسین چوری بیچ کام ہے حسین کہ علی سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ دل سوچتے ہیں کہ
ਵਾਲੀ ਚੁੰਮਣ ਤੋਂ ਵਿਹਲਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਾਂ ਪਾਲ ਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਪਾਲ ਲੱਗੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਜੇ ਮੈਂ ਵੀ ਨਾ ਕਰਨਾ ਬੜਾ ਭਾਈਆ ਵਾ ਫਿਰ ਸੁਣ ਅਲੀ ਵੀ ਬੋਲੇ ਮੈਂ ਫਿਕਰਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਲੱਗਾ ਬੋਲਣ ਤੇਰੇ ਲਈ ਫਿਰ ਲਿਖ ਲੇ ਲਿਖ ਲੇ ਫਲਾਇਤ ਉੱਤੇ ਮੁਸਤਫੇ ਇਮਾਮਤ ਲਿਖ ਲੇ ਫਲਾਇਤ ਉੱਤੇ ਮੁਸਤਫੇ ਇਮਾਮਤ ਅਲੀ ਚੁੰਮਦੇ ਚੁੰਮਦਿਆਂ ਚੁੰਮਦਿਆਂ ਸਿਰ ਚੁੱਕਿਆ ਸਲਮਾਨ ਕਹਿ ਲਗੇ ਮੌਲਾ ਕੀ ਹੋ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਚੁੰਮੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਅਲੀ ਨੇ ਬਸ ਅਲੀ ਅਲੀ ਬਣ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਲਾ ਦਸ ਲੋਕਾਂ ਚੁੱਪੀ ਕਰ ਗਏ ਨਾ ਪੂਛ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਅਜੇ ਤੇ ਇਹ ਕੇਸ ਫਿਰ ਚੱਲੇ ਗਏ ਤੇ ਖਬਰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਪੂਛ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਕਿਆ ਹੈ ਸਲਮਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗਾ ਦੱਸ علی نے فکرا کیا فرمایا انہ ذخیرہ لآل محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی دوم المار علی اپنے آئے تو فرمایا سلمان اسی جرے آل رسول قیامت والے دن اے حسین سادہ ذخیرہ ہے نہیں سرکار نہیں کیوں خیال آدھے میں پڑھنا کیے پھر سن علی نے کی فرمایا اے اسا آل رسول دا قیامت والے دن کی ہے ذخیرہ ذخیرہ او رجڑا اوکھے ویلے کام آوے سیدہ نے کی اوکھے ویلے کام آوے سلمان نے کیا مولا تسی خود مشکل پوچھا تیری بیوی بطول زبانے اشار تھی کیوں فرمایا سلمان ہو سکتا ہے بس سنا دو جملے رہ گئے سن لو توجہ بدل کر اے نہیں نہیں جڑے زمانے دیا مشکل حل کرنے میں فکرا بول دیا میں فتویاں بولنا کل کریا نہ اج کریا نہ آنے والے کل ڈارے میں جڑے زمانے جو مشکل کشا ہے اس مشکل کشا دے مشکل کشا دا نام ہے سبحان اللہ کمالے دے علی دین تے کتنی مشکل سی دین مصطفیٰ اگر حسین نہ ہوتا بتا گیا ہے فرمایا کہ رب دی رحمت کسے تے رس ہے تے پھر اس وقت اسی علی بارگاہ وچ بس سفینہ تے آ اسا آل مصطفیٰ دی کشتی دا ملا ہو سفینہ تے آ ساڈی کشتی دا ملا اے حسین کشتی وچ سید بیٹھا ہوئے کشتی وچ بلا بیٹھا ہوئے کشتی وچ چوکری بیٹھا ہوئے کشتی وچ جگ بیٹھا ہوئے ملا دی مرضی ہے جدھر موڑے تم بھی اپنے دل وچ کی سمجھا ہوا جدھر موڑے اس حال مصطفیٰ دی کشتی میں چلی ہوئی ہے نبی بھی ہے فاطمہ بھی ہے حسن بھی ہے ملا ہے حسین کنے ہو گئے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے یا میں بولیں گے تو ہی دے یہ نہ لگوں گا ڈاچیاں بول پہ یہ بھی بول پہ کنے ہو گئے تو تریجا لگنا پڑ میں یہ میں چھوڑا جا پروار پیر منیر شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ تیری پڑے ایسی فکرا دوبارہ جڑے نہیں سو اتنے سن لو توجہ مدینے میں ایک کھیل کھیلی جاتی سی جنوں ویرا کہندے سن ویرا پا تال این ہے ویرا یہ کی ہوتا سی دو بندے کھیلتے سن کنے بندے ہوتا کھیلتے سن یا میں پنجابی نہیں سمجھ نہیں آتی انگریزی بولا تو
سید آباد سمجھانا کہ نہیں ایک بندہ پانی پھڑتا سنتا دوجا راج تیر سے کمان لے کے کھلوتا ہوں وہ چاندی ہوئی کانی میں نشانہ لگا جی نشانہ لگ جاتا تو سوچن والے کہیں بہ ہوئے بہ وہ موڈیا میں چڑھ جانا کہیں چک کے وہ چھوڑتا کہ لے چل جیسے کانی ڈگی ہے تو مجھے بھی کان مکھے بھی سمجھ لے مجھے سمجھاوا جی گل سمجھ آ گئی ایک کانی سنتا دوجا تی مارتا جی لگ جانا جتھے جا کے کانی ڈگری وہ بہ جا جی نہ لگا تو وہ سوچنے والا کہ تو بہو اتنے بہ کے جتھے جا کے ڈگری کانی اتوں تک میرے جھوٹا ایک دن ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ نو تے حسین دونوں رل کے کھیل لگ پیا بھائی میرا کھیلے میرا خیال تین سمجھ گیا جی گل سمجھ یا اللہ میں کہڑی زبان بولن دیا ہوں حسین ہاتھ تیر کے کمان حسین کا نشانہ وہ ہے جب تقدیر نہیں مارے ہلدی نہیں ہے نا تقدیر کا شکاری ہے مولا حسین ہوں ابو دردا وہ جنہوں میرا رسول آتا سی میری ماں بھی قربان میرا باپ بھی قربان ماں نشان سی جی میرے نبی کا سیابی ہوں ایک سیابا کی دنیا چتا جا رہے ایک آپ کی دنیا شہن شاید دونوں لگے ہیں بنا پھر ہوں ابو دردا رضی اللہ تعالی نے سٹی کامی حسین نے راج کرک کر کے کامی لگے فرمان کے بیٹھ فکرا سنی سی اللہ سواری نہیں بننا جی سواری محمد مصطفیٰ والے میں سوچا صاحب اتنے نعرے کی دفاع چکی نارا تکلیف کسی کے ہاتھ میں تکلیف ہو گئی یا کاغذ میرے نام پڑ کے کھڑے کر دیا نارا تکلیف نارے رسالا ہم تیری جاری تک آواز نہ نہ گئی تو میں اگلے سال اتنے جان نہیں رہنا ہوا جاگا ہے اور میرے پیر کا نارا لو ہاں کبھی سجائی میں بڑا گاؤں سی کہ میں گاؤں سی وکرا تھا ماریا تیر ہمارے کے بیٹھ اس کی سواری نہیں بنتا جس کی سواری رسول بنے ابو دردا بہ گئے جھوٹا دے دیتا لاندیا لاندیا ایک واری کانی لگ گئی ابو دردا رضی اللہ تعالی فرمایا ابو جی چوپی کر لو ہوں حسین پاک نے کہنا ہے کہ ابو دردا رضی اللہ تعالی کیوں ہے سوار جب نیڑے آیا کہ حسین نے یہ دیکھا فرمایا کہ شوریا نمبر آ گیا اکتالی ہی کا حضرت ابو دردا دور پہ اگے لگ پال نبی کھڑے سی کہہ کے یار سنا ہاتھ ہو گئی میرے کو ماری لے لیں گے میرے کو ماری لے لیں گے تو جب میری ماری آئی ہے اگے پھر کی آ رہے ہیں اگے کہ آ رہے ہیں ہوں نبی عالم چلا لے چا کے جا سال بھی یار خوش ہے غلط جگہ سے میں پڑھ لیا مجھے وہ لوگ اسے سننے والے خدا کی قسمیں آگے لگ گئی آواز آپ تھی تو سنو والے نہیں ہے تاکہ حسین ابو دردا نہ پوچھ میرا حسین تو فکرے کی قیمت نہیں کرو نہ پوچھ میرا حسین رضی اللہ تعالیٰ نے ابو دردا کہنے لگے پھر ہوں پہ دسو ایک ہی ہے پچھے جو میرا حسین جی موت ہو دسا ایک ہی رہ گیا ہوں یہ شام کا بعد چلی رہ گیا تو میں گیا دسو حسین میرے نبی
نبی نے مسکرا کے کہا انہ کنز من کنوز اللہ و سر من اسرار اللہ، کون کو ٹینشن مخفی ہے جڑا آپ چھپیا ہوا خزانہ ہے، جڑا آپ چھپیا ہوا خزانہ ہے، وہ بھی چھپے ہوئے خزانے کا نام حسین ہے۔ اچھا یہ گل ہو گئی، چلو تیویں نقطہ آ گیا، میں بیان کرنا چاہنا گلی مارنا چاہتا سی، کون تو ٹینشن مخفی ہے یہ مانا کی تھی بولو جی ماشاء اللہ بولو دردی کیوں حضور میں چھپیا ہوا خزانہ تھا اور مولوی بھائی ٹوگر صاحب نے چھڑ کے اللہ کے بندے ترجمہ سید پرسرے میدان کہہ رہے علماء اللہ کر کے مخفی کا معنی چھپیا ہوا نہیں، خفی کا معنی چھپیا ہوا، کون تو تن سن خفی ہے نہیں مخفی ہے، مخفی کا معنی ہے چھپایا ہوا، میں ایک چھپیا ہوا نہیں، میں ایک چھپایا ہوا خزانہ سی، کی نہیں چھپایا سی مجھے پتا ہے، لیکن ابھی میں دسا جا کے فتنا نہ نکل رہا، جب کوئی مدد آ گیا پھر میں دسا سا کی نہیں چھپایا سی، جب ہو رہی سی کوئی نہ وہ چھپان والا کون سی کہ نبی کی کر رہے ہیں انہ کنز من کنوز اللہ، ایک چھپیا نہیں چھپایا آیا خزانہ ہے، کدھر اللہ دے چھپیا آیا خزانے ہے، ایک کاش اگر میرے کو وقت ہوتا تو لفظ خزانہ اتنے میں بحث کرتا، خدا کی قسم عربی بحث کرتا لفظ خزانہ ہے، ایک منٹ تو ہر منی چیز ایک منٹ اگر قربانی دے دے تو پڑھا حضرت داؤد علیہ السلام جنہ لوگوں کا یقین ہے کہ سارا نبی کائنات کا دل، اگر نبی حرکت کرے تو کائنات ہلدی ہے، اگر نبی رک جائے تین وجہ میں ہلدی رات نہیں آ گئی، تین وجہ نہیں پتا کنڈی ہلدی رک گئی، پانی ٹوٹا رک گیا، بستر کی گرمی رک گئی، یہ آیا جتھے رکی سی وہ چھوڑ پئی، یہ مطلب ہے میرا نبی ہے کائنات کا دل، میں انہیں علمی گل ادا کر تے بس تو اتری آئی ایک بھی سمجھ آ گئی تو اج میرے آن کی قیمت پڑ جائے گی، داؤد علیہ السلام بیٹھے نے محراب وچ تے رب تے کلے سوال پیدا کرتے ہیں لیکن یہ ملک خزانہ تو اینا خزانہ تو سلطنت کا یا رب العالمین، اے میرے سلیمان علیہ السلام نبی دے بابا داؤد علیہ السلام نبی جی آپ سوال کر رہے ہیں اللہ اے اللہ کائنات ہر بادشاہ کا کوئی نہ کوئی خزانہ ہوتا ہے تیرا بھی ہے بے سوال سمجھا جنہیں سمجھ آ جائیں گے کی پوچھا مالکا ہر بادشاہ کا خزانہ ہوتا ہے لیکن یہ مالک نہیں خزانہ ہوتا ایسا خزانہ تو سلطنت رہے تیری سلطنت کا خزانہ ہے جی ہے تو کتنے ہوں رب لگا ہی دس جی تیری موج ہوئے تو سید لگا ہی سنا موج ہی اللہ نے کہا لی خزانہ تو داؤد نبی علیہ السلام میرا خزانہ آدم من العرش آسام من الکرسی اطیب من الجنت اطیب من الملکوت سبحان اللہ شمس و شوق قبر و محبت نجوم و الفرات صحابہ و العقل مدروح الرحمہ اشجار و حضات صبر و حکمہ لا اصلا تو اقوام والعلم والحلم والصبر والرضا علم شان سمجھا گئی ناوی داؤد علیہ السلام رب نے عالم شرار میں کہا داؤد میرا بھی خزانہ ہے آزاو میرا عرش جڑا عرش لالو رب ہے جڑا عرش لالو آزاو میرا کرسی ہے کرسی نالو کھل اتیاو میرا جنت ہے جنت نالو پاک ہے اتیاو میرا ملکوت فرشتیاں بھی بزم نالو زیادہ سجیا ہے شمس و شوق اس خزانے اتنے شوق کا سورج چڑھتا ہے کرو حل محبت محبت کا چند چمک رہا ہے نجوم و حل خواتر تازہ سوچا دے تارے چگمگ چگمگ کر رہے
ਉਹ ਜਬਰੀਲ ਪੈ ਬੋਲ ਕੇ
شہر مدینہ کیا بات مدینے کی راہ کھڑے کر کے بڑا بڑا سدا شہر صدقے داری چوکوں ڈوکر صاحب کو پران کے میں بڑا بڑا میری گریت نہیں آئے مرضی آ رہے ہو سوبا دینا چار چبیل نے کیا میں مدینے چلیا کر دیا جدو پڑھتا میرے پاؤ پاؤ گل کھلا چلیا تم چلی پسند چلیا پسند نہیں وہ چلی گئے تو اٹھ کے چلیا پانی فرشتوں کا سردار آتا میں مدینے چلیا نہیں کیا چلیا نہیں کیا مامی کربلا زمین دیا میں نبیا کے سردار کو مبارک لے کے کبھی کوئی آنا میرے نام ملازم صاحب روسیا کی بھارت آن کی ویگ کے کہنا اللہ کا نبی ہے سلیمان نبی ہے میں کدی اجازت نہیں لے آن لگا کوئی ملا چ ہوگی میں آ جانا کوئی اندر اخریا چ ہوگی میں آ جانا وا اجازت نہیں میں دیکھا کچی کنڈی باہر باڈی گارڈ بھی کوئی نہیں باہر کھلو کے کنڈی پہ کھڑکا میں کیا اوٹھے آ کرنا سائیں پر جا اپنے بابے کا سر پوچھا کون ہے کہیں سوالی ہاں جی بوے سے مور کا فرشتہ بن کے گئے وہ سلیمان علیہ السلام کا مالی جتنے سوالی بن کے کھڑوئے محمد مصطفیٰ کا آستان ہے میرے لجپالی کھولی بیٹا کدی گل پہ کر اللہ جان رہا یا رسول جان رہا فرمایا مگر ماؤ حسین کی امی نے کہیں گے کدی داس نہیں لیے کنڈیا کیوں کھڑ کر ہے فرمایا بیٹا جن دیر تک میرے حجرے حسین کی امی مبارک ہوئے نظر چکی سیدھی پئی فطرس سے فرمایا فطرس اجے تے کربلا دور ہے ہم تو فکر رہی ہے اجے تے کربلا دور ہے روح کا موسم دور ہے کیوں انہیں کل رب منگا نہیں میرے پر زخمی نے 6000 سال گزر گیا فرمایا ادھر بھی نہیں نیڑے تال نیڑے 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 رڑ دا کول آیا فرمایا حسین پی گئے تھے ستا حسین نہیں یہ پی گئے نال اپنا زخمی موڈا لائی شام جبریل آتا ہے اپنا نوری پر لاندا ہے تے زخم ٹھیک ہو جاندے اے دا مطلب ہے نبوت زخمی ہوے فرشتے مدینے مبارک لے کے گیا سا آپ نے کلیا سی
رب العالمین نے فرمایا زمین مبارک ہے اپنی جگہ اکھے جی رب العالمین نے مبارک کہ آیا سنا پھر کی گل انہیں کیا پروردگار عالم نے نیڑے دو دیلی ایک لکڑ کا پینگا بنایا سی اس پینگے دے سجے پاسے ایک یقوت لگا سی ایک کھبے پاسے لگا سی رسول اپنے دو دن جھوٹے دے دے سی کدی حسین اس یقوت نو پھڑ دے سن میرے دل چ حسرت پیدا ہو گئی اللہ نے کیا او کی کہیں میں ٹھنڈی سا لا کے سوچتا رہا کاش یہاں دو یقوتا کی جگہ پہ میرے دونوں اکھا ہو شادی تو لیا جی کر سید جملے میری اکھا ہو گیا اللہ نے کیا تین بڑا پیار ہی حسین لال ابھی بڑا بولو سبحان اللہ رب العالمین نے جملہ فرمایا جلیل جا حسین نے جاگ رہا یہ دے جاگ نال بطول جاگ رہی ہے یہ دے جاگ نال علی جاگ رہا ہے یہ دے جاگ نال نبی جاگ رہا ہے کوئی ایک ہو جی لو نہیں سنا جب نال حسین سو جائے کہ تینو انعام ملے گا جبریل نے آ کے لوری پڑھی مارا پہلا فکرا لگا پن کھلو کے کہندا کم ہے سن اے نے نے جا اے نال علی اپنی اکھ بند کر لے جی بندہ نفل پڑے تو رسول کہیں گے وہ رب دے نیڑے ہو جاتا ہے رب بندہ ماری اکھ بن جانا تیری میری اکھ بن جائے حسین بھی نہیں آخری جملہ یا نفل حسین کی ہے ہوں اللہ نے جبریل نو دسیا کی ہے لا تسل نہیں ہائے ہائے رب العالمین دس حسین کی کائنات کے خالق کے مالک نے ہونا سنا بے قدرتی برتاؤ فی ریاض مشیتی بر مفصلی جبروتی ہر نفضا بے نسیم جبروتی اللہ نے کیا اے جبری میں حسین کسی نے میں مٹی جو بنایا کسی نے میں نور جو بنایا کسی نے میں ناری جو بنایا کسی نے میں ہوائی جو بنایا کسی نے میں طبیعت جو بنایا کسی نے میں دیت جو بنایا حسین سنا ہوئے قدرتی میں اپنی قدرت تراش کے وہ نا حسین راتا فی ریاض مشیتی میری مشیت دیا ہواں وچ اے زندگی گزارتا ہے تنفس بے نصیب جبروتی آخری گل میں کر لگا اور تینو نصیحت لگا کر تے میں گیا اور اے وما علینا الا البلاغ ہو کے ایک شیرنی نے بچہ دیتا کہ وہ مر گئی تیرے واسطے نصیحت ہی پلے بن کے گئی کمایا پینا ہو وہ بچہ مر گیا نہ شیر کی مر گئی کولو لنگی ہرنی تو شیر کا بچہ بل بل پیا کرتا ہرنی نو ترس آ گیا اونے اگے ہو کے اپنا دودھ دے منہ چ پایا اس بچے نے تھوڑا جا چونگیا نا کہ اوہدیاں اکھاں کھل گئی ہرنی رو گئی پھر مڑ کے پھر انہوں ترسایا پھر وہ دودھ پیاندی رہی یا اللہ دوئی بھی نہیں بولی دودھ شادی لکڑی بھی پیائے آؤں بھی پیائے ہولی ہولی وہ شیر کا بچہ جا سی ہرنی کا پتر بن گئے مگر مگر شیر کا بچہ کچھ دیر تو بعد شیر جوان ہو گیا لوگ کہنے لگے یہ جو کچھ نہیں آتے والے یہ بادشاہ کی ماں ہے نہیں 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 اچھا میں گل کرنی ہے چھیڑی ہو آنے جا رہی ہے یہ نہیں ایک دن شیر کہنے لگا بیبے میں جنگل کا بادشاہ تو میرے پالیا ماں ہے میری کوئی خواہش انہیں کہا میں بچہ میری خوراک کے پتر جتوں تک میری لتا پاؤں میں کھائے میرا دل اندر کھلے جی چوٹی کے ترمبنا نے وہ کڑیاں مٹھیاں ہو گئی شیر کے ہاتھی نو بلاؤ یہ سن دے میری ماں چوک جی پسند آئے سید کا فکرا سن کے جائیں اچھا میری ماں نو کھوا وہ کدی اوس رخ دیا کنگلیاں کھاندی ہے بھائی اتوں لنگیا پا انہیں کہا ہے ہے ہاتھی کی سن کے سوا رہے ہیں انہیں کہا میں نیکی کی تھی سی تو میرے باز نے گل سن لی وہ اڑتا اڑتا دریا کے کنارے تو اترے ایک چوہا ڈوبے پیا انہیں کہا تم نیکی کر لے
حضرات گرامی کا جناب مخدومی محترمین جناب کی داتی سید